अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आप लोगों का होस्ट अहमद बसरा। सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया कि आप लोगों ने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। दोस्तों, जैसा कि ये तो सबको मालूम हो चुका है कि मरकजी मुलजिम कौन है, किस जो मोटरवे पे वाक़या हुआ है ज़्यादती केस का, और उसके पीछे क्या वजूहात थी, वो शख्स कौन है, कहाँ से वो तल्लक रखता है, और उसमें उसके साथ जो दूसरा मुलजिम है वो कौन है। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके बारे में मैं आप लोगों से बात करना चाहता हूं, जो ऐसी बातें हैं, जो चीज़ें हैं जो अभी तक मीडिया पे किसी ने उनके बारे में कोई डिस्कस नहीं किया है, किसी ने उनके बारे में कोई तबसरा नहीं किया है। सबसे पहली बात तो ये है कि गुज़श्ता शब को जो IG पंजाब साहब ने और उस्मान मज़दार साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके अंदर उन्होंने चंद बातें की हैं। सबसे पहली बात तो ये उन्होंने की कि जी हाँ जी, हम लोगों ने रेड किया है, हम लोगों ने छापा मारा है जो मरकजी मुलज़म है आबिद हुसैन, जो फटाबाद से बिलोंग करता है, उसकी गिरफ्तारी के लिए, लेकिन वो भाग गया। जहां तक मेरी नाकस अकल काम करती है, सबसे पहले तो ये मुमकिन ही नहीं है कि इतना हाई प्रोफाइल मुलज़म, जिसके लिए एक पाकिस्तान भर में जो पूरी एक कोशिशें की जा रही हैं, जब वो उसको इन्होंने ढूंढ लिया तो वो भाग निकला है। अगर वो भागा नहीं है, अगर उसको पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, तो फिर उसको छुपाने की वजह क्या है? एक तो ये बात, ये मेरे कुछ सवाल हैं, वो आप ज़हन में रखें, बाद में हम आगे जाके इन पे थोड़ा तबसरा करते हैं। दूसरी चीज़, जो मरकजी मुलज़िम है उसका साथी जो है वकारुल हसन शाह, उसने आज CIA माल्टाउन में जाकर खुद अपनी गिरफ्तारी ले ली है। तो ऐसा क्यों हुआ है? उसने क्यों खुद को गिरफ्तार किया? क्या वो मरकजी मुलज़िम है? वो वाकई ही में वो असल मुलज़िम है? ये वो सवाल है जो हर ज़हन में उठ रहा है, लेकिन उस पर कोई बात नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि हमारे निज़ाम इंसाफ को एक कुर्बानी का बकरा चाहिए होता है। इन्होंने क्या किया है, इनको उम्मीद नहीं थी कि जब ऐसा केस किसी पे भी पड़ेगा तो वो आके खुद को गिरफ्तारी के लिए पेश कर देगा। जैसा कि अभी पता है, अभी शाम 5 बजे के टाइम पे उसके DNA सैंपल्स लिए गए हैं। उसके अलावा उसकी जो तस्वीर है वो मुतासरा खुतून को भेजी गई है, लेकिन उसने उसको पहचानने से इनकार कर दिया है। उसने ये वाज़ेह कर दिया है कि ये मेरा मुलज़िम नहीं है। जहाँ से जो हमारे जो पंजाब पुलिस की जो तफ्तीश की बहुत हाई क्वालिफाई जो अफसरान हैं, जिन्होंने जो तफ्तीश की है, वो उनकी नाअहली सामने आ गई है। उन्होंने उस मुलज़िम की खुशकिस्मती है कि वो खुद आगे पेश हो गया है। हालांकि अगर हो सकता है वो डर के पेश ना होता, ये उसको पकड़ लेते तो क्या होना था, वो मुलज़िम साबित हो चुका था और कोई उसकी इन्वेस्टिगेशन नहीं होनी थी। जो मेरी अकलात हैं, जो मेरे अकल काम करती है, उसके मुताबिक क्या होना था जी, उसका पुलिस मुकाबले में क्या होना था कि ये इन्होंने अफवाह फैलानी थी कि हम लोगों ने रेड किया, हम उसको गिरफ्तार करने के लिए गए, उसने आगे से फायरिंग खोल दी। फायरिंग खोली, उसमें मरकजी मुलज़िम भी हलाक हो गया और ये मुलज़िम भी हलाक हो गया। मैं ये बात नहीं कर रहा, मैं मुलज़मान की सपोर्ट नहीं कर रहा, मैं सिर्फ इस इंसाफ की सपोर्ट कर रहा हूँ। मैं ये चाहता हूँ कि इंसाफ मिले, जो भी मजलूम है उसको इंसाफ मिले। वो जो खतून है, वो हमारी बहन है जिनके साथ ये ज्यादती हुई है, उसको भी इंसाफ मिले। उसको इंसाफ कब मिलेगा? जब उसके असली मुलज़मान जो हैं, जिन्होंने ये सब कुछ किया, उसके साथ वो गिरफ्तार होंगे, और गिरफ्तार होने के बाद वो कबूल करेंगे हमने ये किया है। उनकी तफ्तीश अवाम के सामने लाई जाएगी, जो कुछ भी सामने होगा वो सब कुछ खुलम खुला होगा। अब ये कैमरों के पीछे छुप के ये जो छुपना है ये बंद किया जाए, ठीक है? उसको क्या होगा, उनको बताया जाएगा अवाम को कि ये सबूत है इनके खिलाफ, इस तरह ये इन्होंने बयान दिया है, ये खुद इन्होंने कबूल किया है। उसके बाद उनको पुलिस मुकाबले में नहीं मारा जाएगा, उनको सरेआम फांसी दी जाएगी, उनको संसार किया जाएगा, तो तभी ये जुराइम रुकेंगे। लेकिन होता क्या है, ये जो हमारा पंजाब पुलिस का वतीरा, और ये मैं अपने जाती तजर्बे और मुशाहदे की बिना पर कह रहा हूँ, सालों से मैं देख रहा हूँ पाकिस्तान के हर जिले में, हर तहसील में सैकड़ों हजारों पुलिस मुकाबले किए जाते हैं। लेकिन कसम उठा के कहता हूं, खुदा की कसम, उनमें से 100 में से 90% झूठे होते हैं, क्योंकि हमेशा मुलजिम मारा जाता है, पुलिस वाला कोई जख्मी भी नहीं होता है। और कैसा मुलजिम कैसे मारा जाता है? जो पुलिस की कस्टडी में होता है वो भी मारा जाता है। क्या वो इतना इनसिक्योर होता है? क्यों? क्योंकि ये वो झूठे होते हैं। वो किसी अभी हमारे पुलिस का तरीका तफ्तीश क्या है, क्योंकि मेरा बहुत ज्यादा वास्ता रहा है पंजाब पुलिस के साथ, बहुत से मैंने ऐसे केस देखे, ऐसे मुकदमा देखे कि इनका तरीका कार क्या है। एक मुलजिम को ये इश्तिहारी करार दे देते हैं, या उसको रिकॉर्ड याफ्ता करार दे देते हैं। जब उसको गिरफ्तार करते हैं, वो पकड़ा जाता है या जो कुछ भी होता है, तो जितने भी मुकदमात होते हैं इनके पास मुतलका थानों के अंदर जो दर्ज होते हैं, जिनके मुलजमान इनको मिल नहीं रहे होते, जो मिलते जुलते केसेस होते हैं, वो सारे उठा के एक के ऊपर थोप दिए जाते हैं। और फिर अवाम को, मीडिया को और अफसरान बाला को उनकी आंखें बंद करने के लिए, उनको मुतमिन करने के लिए
اس کو پولیس مقابلے میں مار دیا جاتا ہے. حقیقت ہے یہ, اس کو جھوٹے پولیس مقابلے میں مار دیا جاتا ہے. میں الان یہ بات کر رہا ہوں اپنے چینل پہ بیٹھ کے, اور میں اپنے الفاظ پہ قائم ہوں. اس کو ہمیشہ سے جھوٹے پولیس مقابلے میں مارا جاتا ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ جب جو ایک بے گناہ شخص مرتا ہے اس کا ایک پیچھے خاندان ہوتا ہے. سب سے پہلے ہمارا نظام انصاف اس کے پورے خاندان کے اوپر ایک تہمت لگا کے, بدنامی کا داغ لگا کے چھوڑ دیتا ہے. اس کے بھائی بہن بچے کوئی نہ کوئی پیچھے موجود ہوتا ہے, والی وارث ہوتا ہے. جب وہ بڑے ہوتے ہیں ان کے ذہنوں میں وہ چیز رہ جاتی ہے, نقش ہو جاتی ہے کہ ہاں جی ہمارے بھائی کے ساتھ, ہمارے باپ کے ساتھ یہ کیا گیا. وہ بچپن سے ہی ایک وہ کرمنل سوچ لے کے بڑے ہوتے ہیں. جو بھی عمل ہوتا ہے اس کا رد عمل ہوتا ہے. پھر اس رد عمل کے نتیجے میں وہ بچے بھی مجرم بنتے ہیں. وہ بدلہ لینا چاہتے ہیں, وہ اس انصاف سے, نظام انصاف سے بدلہ لینا چاہتے ہیں, وہ حکمرانوں سے بدلہ لینا چاہتے ہیں. وہ بیچارے کچھ نہیں کر پاتے, لیکن وہ پھر مجبوراً وہ مجرم پیدا ہوتے ہیں. یہ ہمارا نظام انصاف ان کو مجرم بنا دیتا ہے, پہلی چیز. دوسرا, اس کا کیا نقصان ہوتا ہے جو یہ ساری کاروائی کی جاتی ہے. اس درمیان میں ایک ملزم پہ جب سب کچھ تھوپ دیا جاتا ہے, جیسے عوام کو مطمئن کرنے کے لیے, حکمرانوں کو مطمئن کرنے کے لیے, لوگوں کی آنکھیں بند کرنے کے لیے, تو کیا اس کا نتیجہ نکلتا ہے؟ جو اصلی ملزم ہوتے ہیں وہ صاف بچ جاتے ہیں. اس سے ان کا جو حوصلہ ہے وہ کئی گنا بڑھ جاتا ہے. وہ اس سے 1000 گنا زیادہ وقوع کرتے ہیں, وارداتیں کرتے ہیں, جرائم کرتے ہیں. ان کو کوئی خوف خطرہ نہیں رہ جاتا, کیونکہ وہ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ بھائی ہم نے تو بچ جانا ہے. وہ جب وہ بچ جاتے ہیں تو وہ اس معاشرے کے اندر نسور بن کے رہ جاتے ہیں. وہ بہت سارے لوگوں کو جو مظلوم ہوتے ہیں ان کے اوپر ظلم کرتے ہیں. بہت سے ایسے وقوعات کے وہ باعث بنتے ہیں. تو اس کی وجہ کیا ہوتی ہے؟ اس کے سارے پیچھے کہ ہمارا ناقص جو نظام تفتیش ہے, جو ہمارا جو افسران کی آنکھیں بند کرنے کا سسٹم ہے, وہ اس کے پیچھے ہوتا ہے. اس لیے میں یہاں پہ یہ ویڈیو بنا رہا ہوں. میرا آپ لوگوں سے مطالبہ ہے, میں کسی ملزم کے حق میں نہیں ہوں, میں خدا کی قسم اس حق میں کو ان کو سر عام پھانسی دی جائے, لیکن اصلی ملزموں کو ان کو ثابت کیا جائے. ان کو جو بھی ان کی تفتیش ہے وہ پردے کے پیچھے نہ ہو, وہ اوپن کیمرہ ہو, عوام کے سامنے ہو, لائی جائے ثبوتوں کے ساتھ. یہ نہ ہو کہ ہاں جی وہ ملزم تھا, ہم نے گرفتاری کے لیے چھاپا مارا, وہاں پہ پولیس مقابلہ ہوا, ملزم مر گیا, وہی ملزم تھا. یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. جو ملزم ہیں ان کو سامنے لایا جائے, بے نقاب کیا جائے, اور پھر ان کو سنسار کیا جائے. یہ ابھی بدھ کے دن یہ واقعہ ہوا ہے, بدھ کی شب کو یہ واقعہ ہوا ہے. اس کے بعد سے کئی اور مقدمات نوٹ ہو چکے ہیں. یہ ایسی اجتماعی زیادتی کے, بچیوں سے زیادتی کے. بہاولپور میں ایک واقعہ ہوا ہے, جہلم میں ہوا ہے, گجرانوالہ میں ہوا ہے, کراچی میں ہوا ہے. کس وجہ سے یہ واقعات ہو رہے ہیں؟ کیونکہ لوگوں کو خوف نہیں ہے, ان کو پتا ہے ہم لوگوں نے بچ نکلنا ہے. یہ ہمارا نظام تفتیش جو ہے یہ ان لوگوں کو پورا موقع دیتا ہے. میں ایک بار پھر سے یہ کہہ رہا ہوں, آپ لوگوں کو کلیئر کر رہا ہوں, جو ملزم وقار الحسن ہے, میری کسی مجرم کے ساتھ کوئی ہمدردی نہیں ہے, لیکن جب تک اس کا جرم ثابت نہیں ہوتا وہ ملزم ہوتا ہے. اور ملزم ایک انسان ہے, اگر اس نے کچھ نہیں کیا تو اس کے ساتھ زیادتی نہیں ہونی چاہیے. جیسا کہ ابھی کیا ہوا ہے, میرے ایک صحافی بھائی ہیں, میں نے تھوڑی دیر پہلے ایک ان کی خبر سنی ہے. وہ بار بار اس چیز پہ زور دے رہے ہیں کہ جی وقار الحسن ایک بہت بڑا انٹرنیشنل مجرم ہے, اس کو مار دینا چاہیے. میں ان کو ایک چیز کلیئر کر دینا چاہتا ہوں, میرے بھائی اس کی بھی فیملی ہے, آپ کی طرح اس کے بھی بچے ہیں. اگر اس نے جرم کیا تو اس کو سزا ملے, لیکن اگر اس نے نہیں کیا تو کسی اور کے کیے کی سزا اس کو نہیں ملنی چاہیے. اس کے علاوہ دیکھیں, جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, جس خاتون کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اس سے بہتر کوئی نہیں جانتا, اس سے بہتر اس کے کرب کی حالت کوئی نہیں جانتا, اور یہ بھی کوئی نہیں جانتا کہ اس کے ساتھ جو ہوا ہے وہ کرنے والے شخص, ان کو اس سے بہتر کوئی نہیں پہچان سکتا. اگر وہ خاتون اس مجرم کو پہچاننے سے انکار کر رہی ہے, وہ سٹیٹمنٹ دے رہی ہے کہ یہ وہ ملزم نہیں ہے, یہ میرے ساتھ واقعی میں ملوث نہیں ہے, تو پھر میں اور آپ کون ہوتے ہیں کہ اس کے زبردستی یہ والا الزام تھوپنے کے لیے کہ ہاں جی وہی مجرم ہے, وہی ملزم ہے. پھر کیا کہا جاتا ہے جی ہمارے پاکستان کے اندر ایک نظام ہے جی یہ ریکارڈ یافتہ ملزم ہے. میرے بھائی, اگر ایک بندہ پکڑا گیا ہے, اس نے کوئی جرم کیا, وہ اپنی سزا کاٹ کے آ رہا ہے, جیل کاٹ کے آ رہا ہے, تو وہ اس نے اپنے کیے کی سزا اٹھائی ہے. آگے آپ اور میں کون ہوتے ہیں یہ فیصلہ کرنے والے کہ یہ اب بھی مجرم ہی ہے. اگر اس نے پیچھے کچھ کیا ہے تو وہ اس کا, ہاں ہم یہ ضرور کر سکتے ہیں, اس کو سرویلنس میں رکھا جائے, اس پہ نظر رکھی جائے, اب اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہے. لیکن اگر ایک بندہ جیسا کہ یہ بتایا جا رہا ہے جو اقرار الحسن ہے, وہ سوری معذرت کے ساتھ وقار الحسن شاہ ہے, یہ ابھی موٹر سائیکلوں کی دکان چلاتا تھا, مزدوری کرتا تھا اس کے اوپر, اور ساتھ میں چھوٹا موٹا اس نے اسپیئر پارٹس کا کام کیا تھا. اگر ایک بندہ ایمانداری سے اپنی روزی کمانا چاہتا ہے, اپنے بچوں کی روزی کمانا چاہتا ہے, تو آپ لوگ کون ہوتے ہیں اس کے لیے رکاوٹ بننے والے؟ ہمارا
مذہب ہمارا قانون اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے، لیکن ہم بہت افسوس کے ساتھ دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا جو نظام ہے، ہمارا جو پولیس کا نظام ہے، وہ اس قدر گھٹیا ہے، اس قدر وہ گندا ہے کہ ایک بندہ کسی بھی وجہ سے، خواہ وہ حادثن وہ کسی جرم کا شکار ہو گیا یا وہ کسی بھی وجہ سے ہو گیا ہے، لیکن یہ دوبارہ اس کو سدھرنے نہیں دیتے، یہ اس کو موقع نہیں دیتے، وہ سدھرنا بھی چاہے تو یہ بار بار اس کو گھسیٹ کے اس پہ الزامات لگاتے ہیں۔ تو اس لیے معذرت کے ساتھ میں یہ صرف میرا یہ ایک ہی مطالبہ ہے کہ یار جو بھی مجرم ہے، جس نے بھی کیا ہے، اس کی پراپر تفتیش ہونی چاہیے، انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اس کے بعد اس کو سزا دی جانی چاہیے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی میری یہ رائے پسند آئے گی۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ رائے کیسی لگی ہے، یہاں پہ نیچے کمنٹ کے اندر مجھے بتائیں۔ میرا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں کرنا ہے، لیکن میرا مقصد صرف یہ ہے کہ میں حق کے لیے بولوں، سچ کے لیے بولوں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔